بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم فرینڈس۔ بہت ہی کمال کی جابس لائے ہوں جو کہ سعودی عربیہ دبئی کی پہلی مشہور امروہ اور ملٹی نیشنل کمپنیوں کی طرف سے ہیں۔ ویڈیو میں آگے چل کے آپ کو ان کی ساری ڈیٹیلس بتاتا ہوں۔ اس سے پہلے اگر آپ نے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں، ساتھ دیکھے بیل آئکن کو پریس کر لیں، کیونکہ میں ڈیلی کسی نہ کسی گھنٹے کی جابس گارنٹیڈ اپلوڈ کرتا ہوں، کسی قسم کا کوئی فراڈ نہیں ہوتا۔ اس کے علاوہ اگر آپ لیٹسٹ جابس دیکھنا چاہتے ہیں تو ڈسکرپشن کے اندر ویب سائٹ کا لنک موجود ہے، ہم اس ویب سائٹ پہ ڈیلی جابس اپلوڈ کرتے ہیں۔ کچھ دن جو ہے وہ جابس اپلوڈ نہیں ہوئی تھی پچھلے 4-5 دن، تو ابھی ڈیلی جو ہے اپلوڈ ہو رہی ہیں، آپ وہاں جا کے وزٹ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ سی وی فارمیٹ دیکھ سکتے ہیں، وہاں پہ آپ کو سی وی فارمیٹ بھی مل جائے گا۔ سو میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو آخر تک دیکھنا تاکہ آپ کو سمجھ آئے۔ پہلا اشتہار ہے ہاؤس ڈرائیور، یہ سعودی عربیہ کی بڑی مشہور معروف جو ہے وہ کمپنی ہے، اس کے لیے چاہیے ایک جو ہے وہ آفیسز جو ہوتے ہیں ان کے ہاؤس کے لیے۔ تو یہ پاک ٹیکنک ٹیکس پہ اس کے انٹرویو ہونے جا رہے ہیں، آپ وہاں جا کے انٹرویو دے سکتے ہیں۔ اگلا جو اشتہار ہے یہ بھی ہاؤس ڈرائیور لیکن یونین مین پاور سروسز پہ، اس کے انٹرویو 31 ستمبر کو ہو رہے ہیں، 1400 سیلری ہے۔ تو اگلا اشتہار جو ہے یہ این ایف این کمپنی ہے، ہیوی اکوپمنٹ ڈیزل ہائیڈرولک مکینک ایکسیویٹر لوڈر انڈسٹری الیکٹریشین چاہیے، 2500 تک اس کی سیلری ہے انڈسٹری الیکٹریشین کی۔ ہیوی آٹو مکینک سپروائزر 4000 تک سیلری، لائٹ کار مکینک چاہیے۔ 31 ستمبر کو اس کے ڈیلیگیشن کی موجودگی میں انٹرویو ہونے جا رہے ہیں الباسمی ریکرومنٹ ایجنسی پہ راول پنڈی کے اندر، اگر آپ جانا چاہتے ہیں تو جا سکتے ہیں، بہت ہی زبردست کمپنی ہے، تو بہت ہی زبردست موقع ہے آپ کے پاس، سنہری موقع ہے۔ دوستو یہ اشتہار آپ کو دکھا دیتا ہوں، 70+ سیفٹی جابز ہیں سعودی عربیہ کے اندر، بہت ہی کمال کی کمپنی ہے۔ تو یہ پوزیشن آپ نے دیکھ لینی ہے، سینئر ایچ ایس سی سپروائزر اینڈ انجینئر، سیلری از انکیپل، تو آپ نے یہ دیکھ لینی ہے جو ہے وہ سپروائزر چاہیے اور انجینئر چاہیے۔ اس کے علاوہ ایچ ایس سی آفیسر سیلری، تو ایچ ایس سی آفیسر چاہیے، یہ بھی آپ نے ساری اس کے سامنے جو ڈگریز ڈپلوما لکھا ہوا ہے یہ آپ نے ساری جو ہے وہ ریڈ کر لینی ہے۔ آئل اینڈ گیس کا ایکسپیرینس آپ کے پاس ہونا چاہیے، اس کے علاوہ دوسرا ایکسپیرینس بھی چلے گا، کسی اور کمپنی میں آپ نے کام کیا ہے۔ اس کے علاوہ ورک پرمٹ ریسیور پی ٹی ڈبلیو، کوالیفیکیشن ریکوائرمنٹ جو ہے ڈپلوما یا ڈگری ہونی چاہیے۔ تو اس کے علاوہ ریگر 2 ریگر 3 جو ہے وہ میٹرک یا پھر ڈی اے ہونا چاہیے، تو ایکسپیرینس 5 سال کا ہونا چاہیے۔ تو انٹرسٹڈ جو ہے سیفٹی پی ٹی ڈبلیو کینڈیڈیٹ شوڈ ای میل دیئر سی وی ٹو safety@asil.com.pk۔ تو اس کے علاوہ جو ہے وہ ان کے کنٹیکٹ نمبر بھی نیچے دیکھا، کینڈیڈیٹ مسٹ بی فلوئنٹ انگلش ٹو اٹینڈ پارٹیل کال، یہ نمبر ان کا لکھا ہوا ہے، جو کینڈیڈیٹ ہے ان کو اچھے طریقے سے انگلش آنی چاہیے۔ تو اس کے علاوہ جو ہے وہ راول پنڈی کے اندر انٹرویو کی جو ہے وہ 29 اور 30 کو، اور لاہور انٹرویو جو ہے وہ 27 اور 28 ستمبر کو۔ کراچی کے اندر، راول پنڈی کے اندر، لاہور کے اندر اس کے انٹرویو ہوں گے۔ الائی سروسز انٹرنیشنل پی وی ٹی ہے، یہ پاکستان کی نمبر 1 ایجنسی ہے، الائی سروسز پاکستان کی ٹاپ 10 نمبر 1 میں شمار کیا جاتا ہے اس کو۔ تو اگر آپ اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو اپلائی کر سکتے ہیں۔ دوستو یہ تھی جابز جو میں نے آپ کو شیئر کر دی، ویڈیو اچھی لگی تو لائک کر دینا، چینل کو سبسکرائب کر دینا۔ ملتے ہیں اگلے ویڈیو کے ساتھ، اللہ حافظ۔